سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔ آج مقتل میں قاتل یہ کہہ رہا ہے بار بار، آئے وہ کشو کے شہادت جن کے دل میں ہے۔ کب تک صدا رہے گے، کبھی تو غازِ باب ہوگا، کب تک صدا رہے گے، کبھی تو غازِ باب ہوگا، اجاڑ ڈالے جنہوں نے بستیا میرے، کبھی تو ان کا حساب ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان حماد طفیل اور آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر سے انٹرٹینمنٹ۔ جیسا کہ آج 11 فروری ہے، مقبول بٹ شہید جو کشمیری قوم کے قومی لیڈر ہیں، آج ان کی 38ویں برسی ہے، جو ملک بھر میں، پوری دنیا میں، آزاد کشمیر میں ان کی برسی بہت ہی عقیدت اور احترام کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ اسی سلسلہ میں ضلع کوٹلی تحصیل کھریٹا میں بھی ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کی قیادت جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ اور اسٹوڈنٹ لیبریشن فرنٹ کے ذمہ داران اس وقت کر رہے ہیں۔ آئیے ناظرین آپ کو ریلی کی چند جھلکیاں دکھاتے ہیں۔ اے روشنی کے شہید اول، رات بھر کے تھکے مجاہد، تو سر فرو ہے۔ جیسا کہ پوری دنیا میں ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، ملک بھر آزاد کشمیر میں، یہاں پہ بھی ریلی ایک بہت ہی مشمول گلگت بلتستان آر پار مقبوضہ کشمیر جموں کشمیر میں، پوری دنیا میں ہی جیسے کہ ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، یہاں پہ بھی آزاد کشمیر ضلع کوٹلی تحصیل کھریٹا میں بھی ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، بہت تعداد میں ریلی جا رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم اجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل، ترميهم بحجارة من سجيل كعصف مأكول، آمنت بالله صدق الله العظيم۔ وکاس رزاق صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر ہیں اور مختصراً اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ کتاب کب تک صدا رہے گے، کبھی تو غازِ باب ہوگا، کتاب کب تک صدا رہے گے، کبھی تو غازِ باب ہوگا، اجاڑ ڈالے جنہوں نے بستیا میرے، کبھی تو ان کا حساب ہوگا۔ نخبت و نسل یلا رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
اور چھٹا کگیور اور غیرت مندیوں، آج آپ نے یہ چھٹا کے اندر عوامی جمعے کو پھر اور عوام پر یہ چھاٹے ماتا و سمندر اس بار کی گوش دے رہا ہے۔ شہید مقبول پر زندہ، شہید مقبول پر آج بھی لوگوں کے دلوں پر زندہ ہے، کل بھی زندہ تھا اور انشاءاللہ زندہ رہے گا۔ اور آج میں یہاں سیل کی وسادت سے اپنے ان کشمیری بھائیوں کو بھی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم سے آج پٹا کا یہ جمع کفیر اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ انشاءاللہ آزادی آپ لے نہیں چکے بلکہ آزادی ہو چکی ہے، انشاءاللہ آزادی آپ کا مقدر بنے گے۔ اور میرے بھائیوں آج شہر کی وسادت ہے میں اس شخصیت کا نام دل جس کا لو جو بلکہ لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں بلکہ کروڑوں کے ساتھ کشمیریوں کے دلوں پر راج کرنے والی وہ شخصیت مقبول بٹ کی، مقبول بٹ کی اس آزادی کی جد و جہد کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ اور میں آپ تمام دوستوں سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے میرے نعرے کا جواب دیں۔ میرے بھائیوں آزادی جس بہت مشکل آسانی سے نہیں حاصل کی جاتی، آپ تمام باپ اپنے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے جواب دو، آزادی کے لیے لڑو گے، آزادی کے لیے لڑو گے، آزادی کے لیے مرو گے، آزادی کے لیے کٹو گے۔ جب تک سورج چاند رہے گا مقبول بٹ تیرا نام رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا، جب تک سورج چاند رہے گا۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ واسطہ سر فروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، سر فروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔ آج مقتل میں قاتل یہ کہہ رہا ہے بار بار، آئے وہ کشو کے شہادت جن کے دل میں ہے۔ مقبول بن کر راستہ ہے ہمارا راستہ، مقبول بن کر راستہ ہے ہمارا راستہ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھ سے پہلے تو بہت کچھ کہا گیا اور بہت کچھ آپ لوگوں نے سنا، میں میڈیا کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے ہمیشہ کی طرح آج بھی ہماری بھرپور کوریج دی، سرٹا پریس کلب کا اور کشمیر نیوز کا، ٹو سٹار نیوز کا، باقی بھی جتنے چینلز والے یہاں پر آئے، کھرٹا نیوز والے اور باقی سب کا میں دل کی بھیک رہیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بھی اپنا حق آزادی میں ادا کیا۔ انتظامیہ کھرٹا کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، بالخصوص کھرٹا انتظامیہ نے ہمیشہ کی طرح ہمارا ساتھ دیا۔ ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آپ کو اس بات کا علم ہے کہ ہمارا انٹرٹینمنٹ چینل ہے، آج کے 11 فروری محمد مقبول بٹ شہید کی برسی جو آپ کو ریلی کی کوریج دکھائی، یقیناً آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ مزید ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل کشمیر انٹرٹینمنٹ کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔